हमारे इस नए चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर लिमरा एजेंसी लखनऊ सब्सक्राइब करें। सारी दुनिया कह रही है मेरा दीवाना मुझे, भूल बैठा हूं मैं तेरी याद में अपना पता, जिसने जाना बस तेरे ही नाम से जाना मुझे। जान दे देंगे में भी, बोल हद में भी।
حضرت شیخ علاء الدین چشتی قریشی عرف بھلے سالہ تمام چاہنے والوں سے اس شعر پر بطور خاص توجہ Oh,
خاص توجہ تمام بابا سے اپنے سالار کی اپنے سالار کی غلامی پہ یقین رکھ اتنا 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 وہ تیرا بال وہ تیرا بال محبت کرتا ہے اس سے میرا کہنا ہے سنیے گا سایہ بن کر کے رہیں گے تیرے ہمراہ صدا سایہ بن کر کے رہیں گے تیرے ہمراہ صدا سایہ بن کر کے رہیں گے تیرے ہمراہ صدا سایہ بن کر کے توجہ میرے بھائیوں سے भाई साया बन करके रहेंगे तेरे हमराह सदा और देखना दो जहां में तुझे दो जहां में तुझे तन्हा नहीं होने दो जहां में तुझे तन्हा नहीं होने قدم اب کہیں اور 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 یہ سجدہ نہیں ہونے اب کہیں اور یہ سجدہ نہیں ہونے سجدہ نہیں ہونے دیں گے تو لوگ کہیں گے کہ سجدہ تو صرف اللہ کو ہے اللہ کے سامنے سجدہ ہے ان کے سامنے کیسے تو ہم جو یہ سجدہ کرتے ہیں جو سر جھکاتے ہیں یہ ہے کیا ملاحظہ فرمائیں حق نے تو
حق نے تو سجدہ تعظیم رواں رکھا ہے حق نے تو سجدہ تعظیم رواں رکھا ہے بد عقیدوں نے اسے شرک بنا رکھا ہے بد عقیدوں نے اسے شرک بنا رکھا ہے سجدہ ہر ایک فرشتے نے کیا آدم کو سجدہ ہر ایک فرشتے نے کیا آدم کو جو تھا منکر اسے شیطان بنا رکھا ہے جو تھا منکر اسے شیطان بنا رکھا ہے نہ ہی نیت ہے نہ سبحان ربی العالی نہ ہی نیت ہے نہ سبحان ربی العالی خامخواہ سجدے کا الزام لگا رکھا ہے خامخواہ سجدے کا الزام لگا رکھا ہے نفس کے مرنے کا آسان طریقہ یہ ہے او نفس کے مرنے کا آسان طریقہ یہ ہے نفس کے مرنے کا آسان طریقہ یہ ہے ہم نے سر پیر کے قدموں پہ جھکا رکھا ہے اب کہیں اور سجدہ نہیں ہو I'm not sure.